السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. فوز باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. تمام تعریفیں اللہ کے لیے ہیں جو تمام عالم کا رب ہے. ناظرین، اگر ہمارے گھر میں یا گاؤں میں یا محلے میں اگر کوئی شخص کینسر کا مریض ہے تو اس مریض کے ساتھ ہمارا کیسا بیہیویئر ہوتا ہے، اس کے ساتھ ہمارے رابطے کیسے ہوتے ہیں، اس کے لیے ہم علاج و معالجہ کا سوچتے ہیں، مساجد میں اور گھروں میں دعاؤں کی درخواست ہوتی ہے، لوگ اس کو مالی امداد کرتے ہیں تاکہ وہ اس کا علاج کر سکے، مگر افسوس کی بات یہ ہے کہ اگر ہم دیکھیں کہ ہمارے گھروں میں یا محلے میں یا اپنی بستیوں کے اندر کوئی ایسا شخص جو شراب کے نشے میں مبتلا ہو جاتا ہے یا افیون اور گانجا میں مبتلا ہو جاتا ہے، تو اس کے ساتھ، ان کے گھر والوں کے ساتھ اور ان کے ساتھ جو محلے والے بیہیویئر کرتے ہیں وہ بالکل اپوزٹ ہوتا ہے. مثال کے طور پر، جو شخص شراب میں مبتلا ہوتا ہے اس سے رابطے ختم کر دیتے ہیں، ان کے گھروں کو جانا بند کر دیتے ہیں، نہ اس کی ہم مالی امداد کرتے ہیں نہ اس کا علاج و معالجہ ہم سوچتے ہیں. یہ اس وجہ سے ہے کہ ہم کینسر کو تو بڑی بیماری سمجھتے ہیں، مگر شراب اور جوئے کو، دوسرے افیون ہے گنجا کو، اس کو ہم کوئی بڑی بیماری نہیں سمجھتے. مگر حق بات تو یہ ہے کہ جتنے گناہ شراب پینے کے بعد سرزد ہوتے ہیں اور جتنے گناہ اور جتنے بیماریاں شراب کے نشے میں ہوتی ہیں، میرے خیال سے کوئی اور دوسرے بیماری میں اتنے گناہ اور اتنے بیماریاں نہیں آتی. اس کا کیا ریزن ہے کہ ہم کینسر کو تو بہت بڑی بیماری سمجھتے ہیں، مگر ہم جو شخص شراب میں مبتلا ہے اس کو ہم بیماری نہیں سمجھتے ہیں؟ اسی طرح سے ہمارے پاس ایک بہت بڑی پرابلم ہے. پرابلم یہ ہے کہ ہمیں شراب کے اندر جو شخص مبتلا ہے اس کا علم بھی حاصل کرنا نہیں چاہتے. پرابلم ہماری ہے. ہم چاہتے ہیں کہ یہ بیماری صرف نصیحت کے ذریعے سے اچھی ہو جائے. مثال کے طور پر، اگر واقعی آپ کے دلوں کے اندر رحم ہے تو آپ اس مریض کو جا کے صرف نصیحت کرتے ہیں کہ دیکھو آپ شراب مت پیو، آپ کی صحت خراب ہو جائے گی، اور آپ یہ سمجھتے ہیں کہ آپ کی اس نصیحت سے وہ ٹھیک ہو جائے گا. جو شخص قرآن کی آیتیں پڑھ کے، جو شخص اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے احکامات اور حدیثوں کو پڑھ کے، جو شخص اپنے ماں باپ کی نصیحت نہیں حاصل کر کے، ڈاکٹر کی نصیحت حاصل نہیں کر کے، صرف آپ کی نصیحت سے وہ کیسے سدھر جائے گا؟ کیوں ہم اس کو ایک بیماری تصور نہیں کرتے؟ پرابلم ہمارے اندر ہے. ہمارے پاس ایک اویئرنیس نہیں ہے کہ یہ شراب پینا اور افیون کا استعمال کرنا یا گنجے کا استعمال کرنا یہ صرف عادت نہیں ہے، بلکہ یہ خود بہت بڑی بیماری ہے. مثال کے طور پر، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کئی جگہ پہ شراب کے تعلق سے اور نشے کے تعلق سے بیان کرتا ہے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ سورہ بقرہ ہے چیپٹر نمبر 2 آیت نمبر 219 میں فرماتا ہے، اے پیغمبر، لوگ تم سے شراب اور جوئے کا حکم دریافت کرتے ہیں، کہہ دو کہ ان میں نقصانات بڑے ہیں اور لوگوں کے لیے کچھ فائدے بھی ہیں، مگر ان کے نقصانات فائدوں سے کہیں زیادہ ہیں، اور یہ بھی تم سے پوچھتے ہیں کہ کون سا مال خرچ کریں، کہہ دو کہ جو ضرورت سے زیادہ ہو. اس طرح خدا تمہارے لیے اپنے احکام کھول کھول کر بیان فرماتا ہے تاکہ تم سوچو. اسی طرح سے جب ہم نصیحت کرنے کے لیے بھی جاتے ہیں مریضوں کو، وہ ہمیں نصیحت کرتا ہے کہ جو شراب میں پیتا ہوں اس سے میری ہیلتھ اچھی رہتی ہے. اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے اس میں فرمایا کہ اللہ نے شراب کے اندر کچھ فائدے بھی رکھے ہیں، مگر فائدوں سے زیادہ اس کے اندر نقصانات موجود ہیں. اللہ سبحانہ وتعالیٰ سورہ نساء چیپٹر نمبر 4 آیت نمبر 43 میں فرماتا ہے، مومنوں، جب تم نشے کی حالت میں ہو تو نماز کے قریب بھی نہ آنا. اس کے بعد اللہ سبحانہ وتعالیٰ فرماتا ہے، سورہ مائدہ ہے چیپٹر نمبر 5 آیت نمبر 90 میں، اے ایمان والوں، شراب اور جوا اور بت اور پھانسے یہ سب ناپاک کام ہیں اور یہ شیطان کے عمل ہیں، سو ان سے تم بچتے رہو تاکہ تم نجات پاؤ. تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے یہاں پر شراب کو، جوئے کو اور شرک کو اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے ناپاک قرار دیا ہے. اسی طرح سے آج آپ کے سامنے یہ پروگرام رکھنے کا مقصد یہ ہے کہ آپ کو اڈکشنز کے تعلق سے کچھ علم دیا جائے. مثال کے طور پر،
नशा होता क्या है, इससे क्या विड्रावल सिम्टम्स पैदा होते हैं, तो हम मरीज के साथ उस वक्त हमारा बिहेवियर कैसा होना चाहिए और उसका इलाज क्या है। सबसे पहली बात हमें यह समझना चाहिए कि जो शराब वगैरह जो पीते हैं ये एक आदत नहीं है। हाँ, जो शुरुआत होती है वो तो बस मजाक के तौर पर इसको शुरू करते हैं, बाद में वो आदि में तब्दील हो जाता है। इसके बाद का जो स्टेप होता है वो है बीमारी। जब कोई शख्स बीमारी में मुब्तला हो जाता है तो कोई भी नसीहत उसको फ़ायदा नहीं पहुंचाती, बल्कि उस बीमारी का इलाज और मुआलजा होना ज़रूरी है। मिसाल के तौर पर हमें पहले ये समझना है कि आदत किसको कहते हैं, यानी हैबिट किसको कहते हैं और एडिक्शन किसको कहते हैं। ये दो अलग अलग चीज़ें हैं। मिसाल के तौर पर आदत, सेकेंड फ्लोर में आपका घर है या फ्लैट है, तो आपको पहले दिन सेकेंड फ्लोर से ग्राउंड फ्लोर तक आने के लिए अगर आपको 5 या 10 मिनट लगते हैं तो दूसरे दिन उससे कम लगेंगे, तीसरे दिन और भी कम लगेंगे। अगर तकरीबन 2-3 महीने में अगर आप आदी हो जाते हैं उसके, आंग भी बंद कर देंगे तो आप आंग बंद करके भी नीचे उतर सकते हैं, क्योंकि एक आदत है। आदत को आप चेंज कर सकते हैं। मिसाल के तौर पर आप अगर वॉच लेफ्ट हैंड में पहनते हैं, अगर आप चाह के भी उसको राइट हैंड में तब्दील करते हैं, यानी आपकी आदत को चेंज कर सकते हैं। मगर अगर जब बीमारी हो जाती है तो बीमारी को हम चेंज नहीं कर सकते जब तक के उसका सही इलाज ना किया जाए। क्योंकि हैबिट का डेफिनेशन मैं आपको बताता हूँ। हैबिट कहते हैं प्रैक्टिस और रूटीन को। ये हैबिट इज ए रूटीन बिहेवियर दैट इज रिपीटेड रेगुलरली एंट्रेंस टू द अकर अनकॉन्शियसली। मिसाल के तौर पर जो हैबिट होती है ये रेगुलर होता रहता है, उसके लिए आपको आसानी से चेंज करते हैं। मगर जो एडिक्शन जो होता है इसके बारे में आता है, ये फिजिकल और साइकोलॉजिकल नीड फॉर ए हैबिट फॉर्मिंग सब्सटेंस सच एज ए ड्रग एंड अल्कोहल। मिसाल के तौर पर अगर कोई बंदा नशे में मुब्तला है, जैसा शराब है, अफ्यून है, गंजा है, पान मसाला खाता है, तो दिमाग के अंदर कुछ सेल्स होते हैं, वो नशे के लिए इंतज़ार करते हैं। जब वो नशा उसको मिल जाता है तो वो सब्सटेंस उसके लिए थम जाते हैं। अगर खुदा ना खास्ता वो उस वक्त उस नशे को इस्तेमाल नहीं करता है तो अपने दिमाग के अंदर ऐसे केमिकल इम्बैलेंस होते हैं जिसको हम एडिक्शन कहते हैं। एडिक्शन वो वक्त में वो चीज़ उसकी ज़रूरत है। तो हमें हैबिट और एडिक्शन को अच्छी तरह से समझना ज़रूरी है। इसी तरह से देखेंगे तो इंसान कई एडिक्शंस में मुब्तला होता है। हम तो सिर्फ क्योंकि शराब के बारे में डिटेल से देखेंगे, क्योंकि लोग हमारे मोहल्ले में और अपने बस्तियों के अंदर शराब पे ज़्यादा मुब्तला हैं। मगर इसके साथ साथ ओपियम, जिसे अफ्यून कहते हैं, हीरोइन, ब्राउन शुगर, भंग, कैनबिस, चरस उसको हाशिश, स्मोकिंग, गांजा, ड्रग्स, अलग ड्रग्स, ये सारी जो चीज़ें हैं जो लोग इसमें मुब्तला हो सकते हैं। इसी तरह से जो कोरस सिरप आता है खांसी को दूर करने के लिए, इसके अंदर भी तकरीबन 20% अल्कोहल रहने की वजह से लोग उसके भी एडिक्शंस हो जाते हैं। इसी तरह जो आयोडेक्स बाम होता है जिसे हम दर्दों के लिए इस्तेमाल करते हैं, लोग उसको सूंघ सूंघ के भी उस बीमारी में मुब्तला हो जाते हैं। इसी तरह फेविकॉल, अगर कोई शख्स फेविकॉल का इस्तेमाल करता है तो जाहिर से बात है उसके अंदर एक स्मेल होती है, लोग उस स्मेल को सूंघ सूंघ के आदि हो जाते हैं। कोई एक पेपर में या कोई लकड़ी में उस फेविकॉल को डालते हैं और उसके जो एसेंस होते हैं उसको सूंघते हैं और वो होते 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 उस बीमारी के एडिक्शन में मुब्तला हो जाते हैं। मगर हमारे अंदर जो शख्स सिर्फ शराब में मुब्तला है उसको हम एडिक्शंस कहते हैं या आदि कहते हैं। बाकी हमारे काफ़ी नौजवान जो नस्ल है ये दूसरे बीमारियों के अंदर एडिक्शन में मुब्तला है जिसका हमें सही इल्म नहीं है। इसी तरह से अगर आप देखेंगे कि जो शख्स शराब पीता है, जो शख्स अफ्यून का इस्तेमाल करता है या गांजा का इस्तेमाल करता है, अगर वो उस वक्त वो चीज़ को नहीं लेता है तो उसके बॉडी के अंदर, जिस्म के अंदर एक क़यामत बरपा हो जाती है। कई सिम्टम्स फॉर्म हो जाते हैं जिसको इंग्लिश में विड्रावल सिम्टम्स कहते हैं। ये विड्रावल सिम्टम्स की वजह से आप कुछ भी नसीहत कर लो वो आपकी बात को नहीं मानेगा। हमारे पास प्रॉब्लम ये है
کہ ہم یہ کہتے ہیں کہ یہ ہماری نصیحت حاصل نہیں کرا، اس کی پرابلم یہ ہے کہ جب اس کو وڈراول سمٹمس آتا ہے اس کو خود سمجھ میں نہیں آتا ہے کہ وہ کیا کرتا ہے۔ مثال کے طور پر وڈراول سمٹمس کو سمجھنا ضروری ہے، جب آپ وڈراول سمٹمس کو سمجھ جائیں گے اس کا علاج بھی آپ آسانی سے سمجھ سکتے ہیں۔ وڈراول سمٹمس کے تعلق سے آتا ہے دا ان پلیزنٹ فزیکل ریئیکشن دین اکوپنائز دا پروسیس آف سیزنگ ٹو ٹیک این اڈکٹیو ڈرگ۔ مثال کے طور پر اگر کوئی شخص کوئی اڈکشنس میں مبتلا ہے، اگر اس کو وہ چیز نہیں ملتی ہے تو سارے جسم کے جو سیلس ہیں اس کو آ کے کیچ کرنے کی کوشش کرتے ہیں، اگر وہ چیز نہیں ملتی ہے تو باڈی کے اندر وڈراول سمٹمس پیدا ہوتے ہیں۔ وڈراول سمٹمس الگ الگ ہوتے ہیں، مثال کے طور پر اگر آپ دیکھیں گے شراب اگر کوئی شخص نہیں پیتا ہے، اگر شراب کا علاج اگر شروع کرتے ہیں تو وہ مریض کو وڈراول سمٹمس فارم ہوتے ہیں، جیسے ہاتھ ہدرنا، ہاتھ اور پیروں میں کپکپی آنا، ہیلوسینیشن۔ ہیلوسینیشن کس کو کہتے ہیں؟ کہ کوئی چیز جو واقعی نہیں ہے وہ سمجھتا ہے کہ اس کو کوئی مارنے کے لیے آ رہا ہے، حالانکہ اس کے اطراف میں ایسی کوئی چیز نہیں ہوتی ہے۔ اس کو لگتا ہے کہ وہ اپنے گاؤں سے دور چلا گیا، کہیں جنگل چلا گیا، کوئی جانور اس کو بھاگا۔ اس کو کہتے ہیں وڈراول سمٹمس، جو چیز واقعی نہیں ہوتی ہے اور شراب نہ پینے کی وجہ سے اس کے اندر فارم ہو جاتی ہے۔ اسی طرح سے اس کی نیند غائب ہو جاتی ہے، کئی مریضوں کو الٹیاں آنا شروع ہو جاتی ہیں، کئی مریضوں کو نیند ختم ہو جاتی ہے، کئی مریض اینزائٹی میں اور ڈپریشن میں چلے جاتے ہیں۔ یہ وڈراول سمٹمس ہوتے ہیں الکحل کے استعمال کرنے سے۔ اسی طرح سے اگر آپ دیکھیں گے کہ اسموکنگ کے وڈراول سمٹمس بالکل الگ ہوتے ہیں۔ مثال کے طور پر اگر کوئی شخص اسموکنگ کے بیماری میں مبتلا ہے، اگر وہ اسموکنگ نہیں کرتا ہے تو اس کو اینزائٹی، مثال کے طور پر اس کے اندر غصہ پن، اور اس کی نیند بالکل نہیں آئے گی، ڈپریشن میں چلا جائے گا، بھوک نہیں لگے گی، ایسے کئی سمٹمس آتے ہیں۔ اسی طرح سے ہر ایک جس نشے میں مبتلا ہے اس کے وڈراول سمٹمس الگ الگ ہوتے ہیں۔ مثال کے طور پر جو شخص ٹباکو کا استعمال کرتا ہے یا گینجا کا استعمال کرتا ہے، بہت سے سمٹمس آتے ہیں، مگر سب سے بڑا وڈراول سمٹمس کو یہ آتا ہے کہ اگر وہ اس وقت تمباکو کا یا گنجا کا استعمال نہ کرے تو ظاہر سی بات ہے کہ وہ اپنے آپ کو خودکشی کرنے سے بھی پیچھے نہیں ہٹتا۔ تو ہمیں پہلے یہ سمجھنا چاہیے کہ وڈراول سمٹمس ہوتے کیا ہیں۔ ایک کامن وڈراول سمٹمس ہیں جو میں آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں۔ اگر کوئی اڈکشن میں مبتلا ہے، اگر وہ چیز اس کو نہیں ملتی ہے تو اس کے ہارٹ ریٹ بڑھ جاتی ہے اور سانس پھولنے لگتی ہے۔ اسی طرح سے اگر ہارٹ کی جو ریدمس ہیں وہ چینج ہو جاتی ہیں اور ڈی ہائیڈریشن ہو جاتا ہے۔ اسی طرح سے جو ہاتھ پیر ہے وہ کانپنے لگتے ہیں، زیادہ تر آنکھوں کی موومنٹس بدل جاتی ہیں۔ تو یہ کامن وڈراول سمٹمس ہیں جو تقریباً ہر اڈکشنس میں آپ دیکھ سکتے ہیں۔ اگر کوئی شخص لگاتار شراب کے نشے میں مبتلا ہے، اگر اس کا علاج نہیں کیا جائے تو اس شراب کے وجہ سے جو ٹاکسیسٹی پیدا ہوتی ہے اس سے برین ڈیمیج ہونا شروع ہوتا ہے، جو میموری ہے وہ لاس ہونا شروع ہو جاتی ہے۔ اسی طرح سے باڈی کے اندر امیونٹی پاور کم ہو جانے کی وجہ سے دنیا کے جتنے بھی انفیکشن ہیں ایک کے بعد ایک آنا شروع ہو جاتے ہیں۔ اسی طرح سے جو چیسٹ انفیکشن ہے بہت زیادہ ہوتا ہے، اور جو شخص کنٹینیوسلی مبتلا ہوتا ہے شراب کے نشے میں تو اس کا لیور ڈیمیج ہو جاتا ہے، اور لیور ڈیمیج ہونے کے بعد لیور ٹرانسپلانٹ بھی کرتے ہیں تو اس سے اس کو فائدہ نہیں ہوتا، لیور بڑھ جاتا ہے، ہیپیٹائٹس بی آتا ہے۔ اسی طرح سے کیونکہ وہ شراب پینے کے بعد خود کو کنٹرول نہیں کر پاتا تو زنا کرنے کی وجہ سے وہ ایڈز اور ایچ آئی وی جیسے بڑے بڑے امراض میں مبتلا ہو جاتا ہے۔ اگر وہ ڈائبٹک پیشنٹ ہے تو شراب کے نشے میں وہ ہر چیز کھانے لگتا ہے، خود شراب کے اندر بہت سے ایسی چیزیں ہیں جو ڈائبٹیز کو بڑھا دیتی ہیں۔ اس سے ہٹ کے جو بی پی ہے وہ بھی بڑھ جاتا ہے، پلس بڑھ جاتا ہے، اور لگاتار شراب پینے کی وجہ سے میدا کے اندر سوجن آتی ہے، پیپٹک السر ہو جاتے ہیں، گیسٹرائٹس ہو جاتے ہیں، وغیرہ وغیرہ۔ یہ سارے تو بیماریاں آتے ہی آتے ہیں ایک انسان کے جسم کے اندر، مگر صرف اتنا وہ کافی نہیں ہوتا۔ اگر کوئی شخص شراب کے اور دوسرے نشوں میں مبتلا ہے تو اس کے جو افیکٹس، جو سوشل افیکٹس ہوتے ہیں، یعنی محلے کے اندر جو افیکٹس ہوتے ہیں،
جو بستی کے اندر جو افیکٹس ہوتے ہیں وہ اس سے کئی گنا زیادہ ہیں۔ مثال کے طور پر آپ اگر پولیس کا ریکارڈ اٹھا کے دیکھیں گے تو کرمنل ایکٹیویٹیز جتنے ہوتے ہیں میکسیمم 80% جو ایکٹیویٹی والے شخص شراب کے نشے میں وہ گناہ کرتے ہیں، وہ غلطیاں کرتے ہیں اور وہ بڑے بڑے کرائم کرتے ہیں۔ اسی طرح سے ڈومیسٹک وائلنس، جب کوئی شخص شراب پی لیتا ہے تو دماغ کے اندر ایک چیز انہیبلیٹی سینٹر کہتے ہیں، جو ڈیسیشن میکنگ ہے وہ بند ہونے کی وجہ سے وہ خود سامنے والے کو نہیں پہچانتا، یہ میری ماں ہے، یہ میری بہن ہے، یہ میری بیٹی ہے، یہ میری ریلیشن ہے، جس کی وجہ سے وہ ایک وائلنس ہو جاتا ہے، وہ سب کو مارنا شروع کر دیتا ہے۔ وہ گھر میں بیوی کو بھی مارتا ہے، ماں کو بھی مارتا ہے، بچوں کو بھی مارتا ہے، کیونکہ اس کو خود پتہ نہیں چلتا کہ وہ کیا کر رہا ہے۔ اسی طرح سے وہ لگاتار شراب کی وجہ سے جو سوشل ایفیکٹس ہوتے ہیں کہ اپنے کام میں توجہ وہ نہیں دے پاتا، جس کی وجہ سے جو جاب وہ کرتا ہے، جو کمپنی میں وہ کام کرتا ہے، اس کو وہاں سے نکال دیتے ہیں، اور پیسے کمانے کا ذریعہ نہ ملنے کی وجہ سے چوری میں، ڈکاٹے میں، لوگوں کو قتل کر کے، لوگوں کو مار کے پیسے لوٹنے کی کوشش کرتا ہے۔ اسی طرح سے وہ اپنا خود سیلف ریسپیکٹ ختم کر دیتا ہے، محلے میں، گاؤں میں، اور اس کے دوست وغیرہ اس کے ریسپیکٹ کرنا ختم ہو جاتی ہیں۔ تو اسی طرح سے جو شراب کے نشے میں مبتلا ہوتا ہے تو اس کے ساتھ ساتھ اس کا برین کیسے افیکٹ ہوتا ہے، تو وہ تین اسٹیجز میں انشاءاللہ میں آپ کو بتانے کی کوشش کروں گا۔ مثال کے طور پر سب سے پہلے جب انسان شراب پیتا ہے تو وہ افیکٹ کرتا ہے اس کے فور برین کو۔ انہیں برین کے تین حصے ہیں، پہلا ہے، پھر درمیان والا ہے، اور پیچھے والا ہے۔ الکوہل افیکٹس دا فور برین اینڈ اسول دا موٹر کوآرڈینیشن اینڈ ڈیسیشن میکنگ۔ اگر وہ پہلا حصہ جو دماغ کا متاثر ہوتا ہے تو ڈیسیشن میکنگ نہیں ہوتا۔ ظاہر سے بات ہے ہر کام کرنے کے لیے ایک ڈیسیشن میکنگ ضروری ہے۔ جانا ہے کہیں پر، نہیں جانا ہے تو آپ کو ڈیسیشن لینا پڑے گا، کہیں شادی پہ جانا ہے، نہیں جانا ہے، کام کرنا ہے، نہیں کرنا ہے، تو ہر چیز میں ایک ڈیسیشن ہوتا ہے، تو وہ ڈیسیشن پاور ہی اس کا ختم ہو جاتا ہے۔ اسی طرح سے اگر پھر وہ شراب کے نشے میں مبتلا ہوتا ہے اور شراب کنٹینیوسلی پیتا رہتا ہے تو اس کا جو درمیانی حصہ جو دماغ کا ہوتا ہے وہ متاثر ہو جاتا ہے، جس کو مڈ برین کہتے ہیں۔ دا الکوہل ناک آؤٹ دا مڈ برین اینڈ یو لوز دا کنٹرول اوور ایموشنز اینڈ انکریز چینجز آف بلیک آؤٹ۔ کیا ہوتا ہے کہ مڈ برین استعمال کرنے کی وجہ سے وہ اپنے ایموشنز کا کنٹرول کھو دیتا ہے، وہ کبھی رونے لگتا ہے، کبھی ہنسنے لگتا ہے، کبھی اپنے اپنے دیوانے دیوانے باتیں کرنے لگتا ہے۔ اسی طرح سے اگر پھر وہ شراب کے نشے میں مبتلا رہتا ہے اور شراب پینا نہیں چھوڑتا تو اس کا جو آخری جو پچھلے والا حصہ ہے دماغ کا وہ بھی متاثر ہو جاتا ہے۔ فائنلی الکوہل بٹرز دا برین اسٹارم اینڈ اٹ افیکٹس دا ہارٹ ریٹ، باڈی ٹیمپریچر، اپیٹائٹ اینڈ کانشنس، اے ڈینجرس اینڈ پروڈکشن فیٹ کنڈیشن۔ اگر اسی طرح سے وہ مبتلا رہتا ہے تو اس کا جو برین اسٹم ہے وہ متاثر ہونے کی وجہ سے اس کے ہارٹ ریٹ بڑھ جاتے ہیں، باڈی جو ٹیمپریچر ہے وہ بڑھ جاتی ہے، بھوک ختم ہو جاتی ہے، اسی طرح بڑے بڑے بیماریوں میں وہ مبتلا ہونا شروع ہو جاتا ہے۔ اتنی بڑی شراب جیسے بیماریوں میں انسان مبتلا کیسے ہوتا ہے؟ اگر آپ دیکھیں گے تو اس کے تین الگ الگ کازز ہوتے ہیں۔ ایک ہوتا ہے ماحول، اس کو انوائرمنٹ فیکٹر کہتے ہیں۔ مثال کے طور پر جیسا ماحول ہے ویسا بننا پڑتا ہے، یہ ہمارے پاس ایک عام بول چال میں کہتے ہیں۔ ہمارے پاس پرابلم یہ ہوتی ہے کہ ہمارے محلے کے اندر اگر کوئی شراب پیتا ہے یا ان کے گھر میں ایک پارٹی ہوتی ہے تو ہم سمجھتے ہیں کہ ہمیں بھی اس میں مبتلا ہو کے شراب میں اور جو گندے کام وہ کرتے ہیں اس میں ہمیں بھی مبتلا ہونا ضروری ہے۔ مثال کے طور پر محلے کا بہت بڑا افیکٹ ہمارے اوپر پڑتا ہے۔ اسی وجہ سے اسلام سوشل کو بھی، یعنی سماجی کو بھی زیادہ طور پر توجہ دیتا ہے کہ ہم اپنے گھر کو اور سماج کو ان برائیوں سے دور رکھیں۔ تو سب سے پہلے وہ سوشل فیکٹرز، اس کو انوائرمنٹ فیکٹرز کہتے ہیں، اس میں مبتلا ہو جاتا ہے۔ اس کے بعد ایک میڈیا، جس کی وجہ سے آج بڑے بڑے گناہ لوگوں کو وہ آسانی سے اور اچھا کر کے پیش کر رہے ہیں، جس کی وجہ سے ایک بہت بڑی نوجوانوں کی جو ٹیم ایسے پکچرز یا ایسے ایڈ دے کے یہ گندے گندے نشوں میں مبتلا ہو جاتے ہیں۔ مثال کے طور پر اگر کوئی پکچر کے اندر یا مووی کے اندر دکھتا ہے کہ کوئی بھی افسوس کے وقت
या जब डिप्रेशन में रहते हैं तो हमें जाके शराब पीना है। मिसाल के तौर पर हीरो को ज़ख़म हो गया, पिक्चर के हीरो को किसी भी किस्म की एक दुख पहुंच गया, तो वो जाता है बार को और वहाँ पर वो शराब पीता है। तो लोग समझते हैं कि शायद उसका इलाज वही है। तो ये एक बहुत बड़ा मीडिया रोल अदा करता है गुनाह को फैलाने में और लोगों को गलत राह बताने में। इसी तरह से जो तीसरा प्रॉब्लम है जिसको हम स्टेटस प्रॉब्लम कहते हैं, अगर एक घर है जहां पर सिर्फ VIPs को, जो बड़े बड़े लोग हैं, वहां पर लोगों को जमा करते हैं, तो वहां पर एक पार्टी होती है जहां पर शराब आम पिया जाता है और उसमें हमें भी जब इन्वाइट करते हैं तो देखते हैं कि पूरे पूरे लोग शराब पीते हैं मगर वहां पर सिर्फ हम हैं जो शराब कभी नहीं पिए। तो सिर्फ एक स्टेटस प्रॉब्लम की वजह से वो शराब में मुब्तला हो जाते हैं और वो बीमारियों के अंदर मुब्तला होना शुरू हो जाते हैं। इसी तरह से एक रिपोर्ट है कि कौन सी उम्र में लोग ज़्यादा मुतासिर होते हैं इस नशे में। 12 से 15 जिनकी उम्र है वो लोग 2.9%, 14 से 15 जिसके अंदर 8% लोग मुतासिर होते हैं, इसी तरह से 16 टू 17 एज के अंदर 11.2%, 18 टू 20 एज के अंदर 10.4%, 21 टू 25 एज के अंदर 4.5% और 26 के बाद तकरीबन सिर्फ 0.3%। इसमें अगर गौर किया जाए जो 18 से 20 साल की जो उम्र है इसमें 10% लोग ज़्यादा मुतासिर होते हैं और तकरीबन 16 टू 17 के अंदर आप देखेंगे 11.2%। यानी जो जवानी जैसे शुरू होती है उसमें ही लोग बुरे आदतों में एक के बाद एक मुतासिर होना शुरू हो जाते हैं। अब इसका सल्यूशन क्या है, इस बीमारी से हम कैसे बच सकते हैं और इस बीमारी का इलाज क्या है, उसके ताल्लुक से इंशाअल्लाह ताला हम देखेंगे। शराब हो या अफ्यून हो या गांजा हो या किसी भी किस्म का नशा हो, उसका इलाज कई थेरेपीज के ज़रिए से किया जाता है। इंशाअल्लाह हम नेक्स्ट प्रोग्राम में आपके सामने इस बीमारी का इलाज लेके आएंगे। तब तक के लिए हम आपसे विदा चाहते हैं। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।